प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक बकरी और शेर के बच्चे का वाकया सुनाने वाले हैं। एक बकरी ने शेर के बच्चे को पाला, लेकिन जब वो बच्चा बड़ा हुआ तो वो बकरी के साथ कुछ ऐसा किया जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, लेकिन इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, बकरी के नेकी के नाम से ये वाकया है कि एक घना जंगल था जहाँ एक बकरी अपने दो छोटे छोटे बच्चों के साथ रहती थी। एक बार अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने जंगल में गई और बकरी ने अपने बच्चों को यह हिदायत की कि बेटा, ये जो गार है जहाँ हम रहते हैं, इससे बाहर नहीं निकलना। मैंने सुना है कि इस जंगल में बहुत खतरनाक शेर आया हुआ है और वो छोटे बच्चों को खा लेता है। इस तरह से उस बकरी ने अपने बच्चों को डरा समझा दिया, जैसे एक माँ समझाती है, और उनसे अंदर रहने के लिए कहा। लेकिन वो तो बच्चे थे और खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को देर हो गई खाना ढूंढने में तो बच्चे बाहर निकलकर खेलने लगे। वो शेर तो मौके की ताक में था, भूखा था, ललचाई नजरों से देख रहा था और उसने झपट कर अपने बड़े बड़े नुकीले दांत निकालकर उन बकरी के दोनों बच्चों को खा लिया। माँ जब वापस लौटी तो क्या देखती है कि बच्चे तो मौजूद नहीं थे, लेकिन उनकी हड्डियां पड़ी हुई थी। बकरी समझ गई और तड़प कर रह गई। वो क्या कहती है कि फितरत के हाथों मजबूर होकर एक खूंखार जानवर ने, एक शेर ने उसके बच्चों को खा लिया। बकरी रोती रही और आसमान की तरफ देखती रही और कहती रही कि ऐ अल्लाह, मेरे बच्चे मुझसे ले लिए गए। एक माँ से इतना बड़ा इम्तिहान, लेकिन मैं सब्र करूंगी, कोई शिकवा नहीं करूंगी। लेकिन उस शेर ने बहुत बुरा किया। बकरी के दिल में शेर के लिए नफरत आ गई, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उस बकरी से दोबारा एक इम्तिहान लेना था। बकरी की फितरत क्या है ये देखना था। एक बार बकरी उदास बैठी थी और सोच रही थी कि क्या करूं, मेरे बच्चे तो नहीं है, चलो खाने की तलाश में निकलती हूं। अचानक जंगल में तूफानी बारिश शुरू हो गई। अब वो चलती जा रही थी कि अचानक उसको किसी के कराहने की आवाज आई, जैसे कोई दर्द की वजह से तड़प रहा हो और कह रहा है कि मेरी मदद करो। लेकिन वो आवाज साफ तौर पर सुनाई नहीं दे रही थी। बकरी ने चारों तरफ नजर दौड़ाई तो उसे एक शेर का बच्चा पड़ा हुआ नजर आया। वो बहुत छोटा बच्चा था, ऐसा लग रहा था कि अभी अभी पैदा हुआ है और चलने फिरने के काबिल नहीं है। वो बीमार भी लग रहा था। बकरी ने उससे बार बार देखकर नजरअंदाज कर लिया और उससे नजरें चुरा ली कि मैं उसको क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, है तो शेर का बच्चा और एक शेर ने ही मेरे दोनों बच्चों को खा लिया था। नहीं नहीं, मैं कोई नेकी नहीं करूंगी। बकरी उस शेर के बच्चे को नजरअंदाज करके जा रही थी कि एकदम से उसके दिल में ख्याल आया कि शेर ने तो तुम्हारे बच्चे को खा लिया था, लेकिन तुम तो एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकती हो। अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत डाली है, और मोहब्बत तो हर किसी के लिए होनी चाहिए। ये तुम्हारा बच्चा नहीं है तो क्या हुआ, किसी माँ का तो बच्चा होगा। बस ये ख्याल दिल में आना था कि उस बकरी को शेर के बच्चे पर रहम आ गया। भूखे शेर के बच्चे ने हसरत से बकरी की तरफ देखा। बकरी समझ गई कि ये बहुत भूखा है और कोई भी उसके साथ नहीं है। उसने शेर के बच्चे को अपना दूध पिलाया। इतनी देर में बारिश रुक गई। बकरी ने गार में उसको रखकर वहां से जाने का इरादा किया, लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि कहीं शेर का ये बच्चा अकेले पड़े पड़े मर ना जाए। लिहाजा बकरी उसके पास रुक गई। 2-3 दिन अपने घर नहीं गई, बल्कि शेर के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी की देखभाल की बदौलत शेर का वह बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा कि शेर का बच्चा तंदुरुस्त हो गया है, अब मैं अपने घर चली जाती हूँ
لیکن پھر بکری کو اس پر رحم آ گیا کہ نہ جانے اس کے ماں باپ کہاں ہے، یہ بیچارہ اکیلے میں گھبرائے گا، کہیں یہ بچہ کسی شکاری کا نشانہ ہی نہ بن جائے۔ چنانچہ بکری اسے گھر لے آئی۔ یہاں اب شیر کا بچہ بکری کے ساتھ رہنے لگا، کیونکہ اب ان کی ماں بن گئی تھی، یعنی پالنے والی ماں بن گئی تھی۔ بڑے پیار سے اسے پالنا شروع کر دیا اور اس سے بہت محبت کرتی اور اپنے سینے سے لگائی رکھتی۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے بکری کو اس کے بھی بچے دیے، یعنی بکری کے بچے پیدا ہوئے، لیکن اس نے اپنے بچوں میں اور شیر کے بچے میں کوئی فرق نہیں کیا، بلکہ اسی طرح سے پیار کرتی رہی۔ وہ شیر کا بچہ یہی سمجھ رہا تھا کہ یہی بکری میری ماں ہے، ماں سمجھ کر اس کے ساتھ رہا کرتا تھا۔ شیر بڑا ہو گیا اور بکری بوڑھی ہو گئی تھی۔ بکری کے دل میں اکثر یہ ڈر آتا رہتا تھا، اس کو خوف آ جاتا تھا کہ میں نے اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے ایک ماں بن کر اس شیر کو پالا ہے، لیکن اب اس کی بچپن میں یہ بات معلوم نہیں تھی۔ جب یہ جوان ہوگا تو اسے معلوم ہوگا کہ میں بکری ہوں اور یہ شیر ہے، اور شیر کا کام تو بکری کو کھانا ہے، اپنے سے کمزور جانوروں پر حملہ کرنا ہی ہے۔ بکری یہ سوچتی کہ کیا مجھے بھی کھا لے گا اور میرے بچوں کو بھی کھا لے گا۔ اللہ پاک سے دعا کرتی تھی کہ یا اللہ، تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے اس کو پالا ہے، ماں بن کر پالا ہے، اس کا کوئی نہیں تھا۔ اے اللہ، تو ہی سب سے بڑی حفاظت کرنے والا ہے، اس شیر کے دل میں میری محبت ڈال دے۔ شیر اب جوان ہو چکا تھا، بکری کا بہت خیال رکھتا تھا۔ بکری سے کہتا تھا کہ تم بوڑھی ہو گئی ہو ماں، اب میں تمہارا خیال رکھوں گا، اور جو میرے چھوٹے چھوٹے بھائی ہیں ان کا بھی خیال رکھوں گا۔ اب تمہیں جنگل میں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کروں گا۔ بکری اس کو دعا دیتی تھی۔ دوستو، اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کریمی دیکھیے، محبت کا آپ یہاں پر اثر دیکھیے۔ ایک بار وہی بکری گھاس کھا رہی تھی، اس کے آس پاس اس کے بچے بھی کھیل رہے تھے کہ اچانک وہاں پر ایک خونخوار شیر آ گیا۔ وہ درندہ اس بکری کو اور اس کے بچوں کو کھانا چاہتا تھا، لیکن یہاں پر جوان شیر تھا جسے بکری نے پالا تھا۔ وہ سینہ تان کر سامنے کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا کہ تم میری ماں کو کچھ نہیں کر سکتے۔ وہ شیر کہنے لگا کہ ارے تم تو میرے ساتھی ہو، ہمارا کام تو ان بکریوں کو اور ان کے بچوں کو کھانا ہے، یہ ہماری خوراک ہے۔ تو جسے بکری نے پالا تھا وہ شیر کہنے لگا کہ تم جو بھی کہہ رہے ہو میں تمہاری باتوں پر یقین نہیں کرتا۔ جس وقت میں چھوٹا تھا میرا کوئی نہیں تھا، تو اسی بکری نے میری حفاظت کی تھی، یہ میری ماں بنی تھی، اس نے مجھے بچوں کی طرح پالا، اور جب میں جوان ہو گیا ہوں، تندرست ہو گیا ہوں، تو کیا میں اس کو کھا لوں گا یا تمہیں کھانے دوں گا؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے دل میں اس کی محبت ڈالی ہے، اور اس کو تو کیا اس کے بچوں کو بھی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ یہاں کا کوئی جنگلی جانور ان کے گھر کو نہیں اجاڑ سکتا۔ میں ان کی حفاظت کے لیے یہاں پر مامور کیا گیا ہوں۔ جو شیر حملہ کرنے آیا تھا وہ گرانے لگا اور کہنے لگا کہ تو پاگل ہو گیا ہے، ارے اس کو کھا لے اور اس سے اپنا پیٹ بھر۔ اس نے کہا کہ تو اپنا پیٹ بھرنے آیا ہے، پینے کھانے آیا ہے، لیکن میں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گا، اور اس پر جھپٹا مارا اور اپنے نکیلے پنجے اس کی گردن پر لگا دی اور اپنے دانتوں سے اس کی گردن دبا دی، اور اسے مارتے ہوئے کہنے لگا کہ تجھے میں ختم کر دوں گا۔ تو اس بکری کا جسے میں ماں سمجھتا ہوں اس کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا۔ پھر اس نے اس شیر کا خاتمہ کر دیا۔ یہاں پر بکری کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بکری کہنے لگی کہ میرے مالک، میرے مولا، میں نے کتنی محبت سے تیری ذات پر یقین کرتے ہوئے اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ بنایا، اور آج سچ میں میرا بیٹا بن گیا۔ تو دوستو، اس طرح ایک بکری نے شیر کے بچے کو پالا، اور وہ شیر
اس کا بچہ بن کر رہ گیا، اس کا بیٹا بن کر رہ گیا۔ دوستو، آج کل کے بچے تو ماں باپ کو بہت ہی کم سمجھتے ہیں، اپنی ماں باپ کو عزت تک نہیں دیتے، حالانکہ ان کے ماں باپ نے کتنی مشکلوں سے انہیں پالا ہے، یہ وہ بھول چکے ہوتے ہیں۔ آج کے بچے، انہیں اپنے ماں باپ کی کوئی فکر نہیں، کوئی قدر نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں کے قدموں کے نیچے جنت رکھی ہے، تو جنت کا دروازہ باپ کو بنایا ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔